अगस्त के होमवर्क के बारे में आपको थोड़ा सा गाइड कर दिया जाए। एक खत है आपके उर्दू क़वायद निशां में, वालिद के नाम, और उसका मौजू है तालीमी हालत से आगाही। ये सफ़ा नंबर 26 पे है, यानी 26 पे है। इसके अलावा मज़मून अल्लामा इकबाल सफ़ा नंबर 30 पर है, और इसम की अक़साम सफ़ा नंबर 37 37 का की के का इस्तेमाल, ये भी एक चैप्टर है, और ये सफ़ा नंबर 46-47 पर है। आखिर के दोनों लेक्चर हो चुके हैं, यानी इसम की अक़साम जो कि सफ़ा नंबर 37 पर मौजूद है। इसके अलावा का की यानी हरूफ का इस्तेमाल भी आप लोग पिछले लेक्चर्स में कर चुके हैं। आज आपके सामने मैं आपको वालिद के नाम खत जो है वो पढ़ाना चाहूँगी। खत ऐसी मुलाकात है जो तहरीरी होती है, यानी आप किसी से बातचीत करते हैं लिख कर। वैसे तो हम जब बातचीत करते तो बातचीत करने वाला सामने होता है, लेकिन ख़त में हम जिससे बात कर रहे होते हैं वो हमारे पास मौजूद नहीं होता, वो दूर होता है, फासले पे होता है, यानी किसी दूसरे शहर में या किसी दूसरे इलाके में। और ख़त हमेशा अपने किसी जानने वाले दोस्त, अहबाब और रिश्तेदार के नाम लिखा जाता है। इसके अलावा भी बहुत सारे खतूत होते हैं, यानी खतूत की बहुत सारी किस्में हैं। रस्मी खतूत होते हैं और गैर रस्मी होते हैं। जो रस्मी खतूत हैं उनमें वो गवर्नमेंट की चीज़ें आ जाती हैं, ऑफिस के आ जाते हैं, दफ्तरी कामों के ख़त आ जाते हैं। लेकिन जो गैर रस्मी ख़त है उनमें हमारे दोस्त, अहबाब, रिश्तेदार वगैरह आते हैं। आपके सामने ये बच्चे की तस्वीर नज़र आ रही है जो कि कुछ लिख रहा है। इस इमेज से हमें पता चल रहा है कि ख़त जो है ऐसी मुलाकात है जो हम लिख कर करते हैं। इसको ख़त को आधी मुलाकात भी कहा जाता है, यानी ऐसी मुलाकात जिसमें हम बात करने वाले के साथ उसका चेहरा तो नहीं देखते, लेकिन हम उससे लिख कर बात कर रहे हैं। ये जो मैंने आपको इमेज बताया है, इसका मकसद ये है कि आप ख़त का जो एक प्रोसेस है उसको अच्छे तरीके से समझ लें, इसका जो पस मंज़र है वो आपके जहन में आ जाए। ख़त किसी वजह से लिखे जाते हैं, हर ख़त का कोई ना कोई मौजू होता है। जैसे कि आपके सामने ये एक लकीर है, इसके ऊपर लिखा हुआ है वालिद के नाम ख़त, यानी ख़त हमेशा किसी रिश्तेदार, दोस्त, अहबाब के नाम होता है। इसके अलावा उसके लिखने की कोई वजह होती है जिसको ख़त का मौजू कहा जाता है। मौजूदा ख़त वालिद के नाम है, और इसकी वजह है कि आपने उनको अपनी तालीमी हालत से आगाह करना है। आगाह कहते हैं जानना, आगाही जानना, वाक़फ़ियत हासिल होना, नॉलेज होना। आप उनको नॉलेज दे रहे हैं अपनी एजुकेशन स्टेटस की, यानी आप किस तरह पढ़ रहे हैं। चले आगे का ख़त देखते हैं, ये क्या लिखा हुआ है। यहाँ पर आपको एक हेडिंग नज़र आ रही है, वालिद के नाम ख़त। ये बिल्कुल आपके जो उर्दू क़वायद निशां है उसके सफ़ा नंबर 26 पर मौजूद है। ठीक है बेटा, आप अपना अब सफ़ा नंबर 26 खोल लें और मेरे साथ इस ख़त को पढ़ने की कोशिश करें। जो मुश्किल लगेगा आपने उसको अंडरलाइन कर देना है। वालिद के नाम ख़त, यानी जिसके भी नाम हम ख़त लिखते हैं, किसी दोस्त के नाम, वालदा के नाम, बहन के नाम, भाई के नाम, चचा या मामू के नाम, तो जिसके भी नाम ख़त लिखे उसका हमने ऊपर जिक्र ज़रूर करना है कि हम ख़त किसके नाम लिख रहे हैं। फातिमा सुहेल, टर्न ऑफ योर वीडियो बेटा। ये वाली हेडिंग लिखने के बाद हम ख़त की उसी लाइन पर आगे जाके नीचे की तरफ हेडिंग बनाते हैं तालीमी हालत से आगाही, और इसको कर देते हैं ब्रैकेट। ये ख़त का मौजू है, यानी हर ख़त जो है वो किसी न किसी वजह से लिखा जाता है। वो वजह जो है वो उस ख़त का मौजू कहलाती है। इस ख़त का मौजू है तालीमी हालत से आगाही। इसको हमने लिखने के बाद ब्रैकेट पुट कर दिया ताकि पता चले कि ये ख़त लिखने का मौजू है, ख़त लिखने की वजह ये वाली लाइन है। तो ख़त का आगाज़ हो गया इन दो हेडिंग्स के साथ। ये हेडिंग्स ख़त्म करने के बाद असल ख़त शुरू होता है हमारे बिल्कुल दाएं तरफ जाके।
आपके दाएं हाथ की तरफ हमने कोने में सबसे पहले खत लिखने के लिए एक पता लिखना होता है। अमूमन बच्चे जो हैं वो कमरा इम्तिहान भी लिखते हैं, लेकिन अगर आप अपना एड्रेस भी लिखते हैं तो उसका जो तरीकाकार है वो आपके सामने है। आपने घर का नंबर और उसका छोटी सी एक डैश डालनी है। मैं आपको जूम कर देती हूँ इसको ताकि आपको और क्लियर नज़र आ जाए। ये आपका उमर ब्लॉक यानी कोई सा भी एरिया, इसमें सब्जादार ब्लॉक, सब्जादार का भी इलाका आ सकता है, जी ब्लॉक भी लिख सकते हैं, किसी ब्लॉक का नाम भी लिख सकते हैं। जो भी आपका एड्रेस है आप वो ऊपर की लाइन पर दर्ज कर सकते हैं। सबसे पहले घर का यानी मकान का जो नंबर है वो, उसके बाद वो जिस एरिया में वाक़या है उस इलाके का नाम, और नीचे जो एक और बड़ा इलाका होता है जिसमें यानी किसी कोई बच्चे ऐसी गलियों में रहते हैं जिनको स्ट्रीट के नाम से याद किया जाता है। कुछ इलाकों में ब्लॉक बने होते हैं, तो अगर स्ट्रीट है तो आप स्ट्रीट लिखेंगे, लेकिन अगर ब्लॉक है तो फिर ब्लॉक लिखा जाएगा। और इसके बाद हम वो स्ट्रीट और ब्लॉक जो है जिस इलाके में वाक़या है उसका हम नाम लिखेंगे। जैसे कि ये 20 उमर ब्लॉक, और ये उमर ब्लॉक जो है ये अल्लामा इकबाल टाउन का एरिया है, वहाँ वाक़या है। अल्लामा इकबाल टाउन कौन से शहर में है, कौन से शहर का जिक्र है, यानी इकबाल टाउन तो और बहुत सारे शहरों में हो सकता है, जैसे कि कराची में हो सकता है। तो यहाँ हम लिखेंगे लाहौर कि ये कौन सा शहर है। सिटी लिखना ज़रूरी होता है, फैसलाबाद, कराची, इस्लामाबाद वगैरह, ये भी हम अपने एड्रेस में लिखेंगे। इसके अंदर जो रमूज़े काफ है वो मैं आपको बता दूं कि 20 लिखने के बाद हम छोटा सा हाइफन लिखते हैं डैश, ये उसको अलग करने के लिए होता है। इसके अलावा आप इसको स्लांट से भी अलग कर सकते हैं। नंबर को, अपने घर के नंबर को अपनी स्ट्रीट या ब्लॉक से अलग करने के लिए हम ये साइन इस्तेमाल करते हैं। इसके नीचे हम अपना एरिया यानी इकबाल टाउन या मॉडल टाउन या सब्जाजार या ग्रीन टाउन वगैरह वगैरह लिखकर कोमा डालते हुए शहर का नाम लिखेंगे। अगर आप ये कोमा मिस कर देंगे तो फिर आपका एड्रेस गलत हो जाएगा। इसके नीचे हम लिखेंगे डेट। स्टूडेंट्स, अगर आप कमरा इम्तिहान लिख रहे हैं तो फिर हमने एड्रेस को 2 लाइन्स पर नहीं लेके आना है, एक लाइन पर ही एड्रेस काफ़ी है, यानी कमरा इम्तिहान। लेकिन अगर हम घर का पता लिखेंगे तो 2 लाइन्स में आएगा, एक बड़ी सी लाइन बनाना गलत है। नबीहा, टर्न ऑफ योर वीडियो, हरी अप बेटा। बेटा फिर मजबूरन मुझे आपको रिमूव करना पड़ेगा जी। एड्रेस लिखने के बाद हमने ख़त की एक डेट लिखनी होती है। आपको पता है कि हमारे जितने भी इस तरह की चीज़ें हैं, जैसे खतूत हैं, दरख्वास्तें हैं, तो उन दोनों में हमेशा तारीख को बड़ी अहमियत दी जाती है कि ये दरख्वास्त किस तारीख को पेश की गई या ये ख़त जो है वो किस तारीख को लिखा गया। मौजूदा ख़त जो है वो 8 सितंबर 2019 की डेट लिखी हुई है। ये डेट आप तब्दील भी कर सकते हैं, मसलन आज की डेट 13 अगस्त 2020 भी आप लिख सकते हैं। जो बच्चे प्रैक्टिस करना चाहते हैं वो इसको अंडरलाइन कर लें और डेट को चेंज करके लिखने की प्रैक्टिस भी करें। जब हम सन लिख लेते हैं तो इसका छोटा सा एक साइन होता है हमजा का, ये शो कर रहा होता है हमारा ये ईयर। ईयर लिखने के बाद ये 3 लाइन्स के बाद ये ऊपर नीचे की तीनों लाइनों पर आएगा ये सारे एड्रेस और खत जो तारीख है। 3 लाइनों पर लिखने के बाद हमने चौथी लाइन पर सेंटर में जाते हुए जिसके भी नाम खत लिख रहे हैं, मसलन अब वालिद के नाम है तो अपना रिश्ता शो करेंगे, उनको एहतराम या मोहब्बत के अल्फाज से मुखातिब करते हुए उनको ये वाले लफ्ज़ लिखते हैं, प्यारे अब्बा जान या मोहतरम अब्बा जान। आगे एक्सक्लेमेशन मार्क आएगा, ये देखिए प्यारे अब्बा जान, एक्सक्लेमेशन या निदाया साइन, इसको निदाया का निशान भी कहते हैं। रमूज़े काफ है, ये उर्दू ग्रामर यानी क़वाइदुल शाह में बहुत अहमियत रखते हैं, इसको मिस नहीं करना वरना आपके मार्क्स कट सकते हैं। प्यारे अब्बा जान, एक्सक्लेमेशन मार्क और अस्सलामु अलैकुम के बाद खत्मा। खत्मा इंग्लिश में फुल स्टॉप को कहते हैं। खत्मा उर्दू है और फुल स्टॉप इसकी इंग्लिश है। खत्मा को इंग्लिश में फुल स्टॉप कहते हैं। ये छोटी सी लाइन है, आपको डैश छोटी सी नज़र आ रही है। अस्सलाम वालेकुम के जो स्पेल्स हैं वो देख लीजिए, अलिफ
اور پھر لام کو سین کے ساتھ ملا کر پھر لام الف لا اور اوپر تشدید کا سائن ہے، میم کے اوپر پیش ہے، یہ شو کرتا ہے کہ بیٹا آپ السلام علیکم میں واو بالکل نہیں لکھیں گے، کیونکہ یہ ایک بہت بڑی مسٹیک ہے، حماقت ہے، غلطی ہے. ٹھیک ہے، چلے آئیے اب خط پڑھتے ہیں. جو بچے توجہ سے سن رہے ہیں ان سے میں خط پڑھواؤں گی، ٹھیک ہے، اور جو بچے بدتمیزی کریں پھر میں ان کا کوشچن نہیں لوں گی. اب آپ پہلے اپنے پیٹرن کو پھر سے دیکھ لیں. 2 لائنز پر ہماری ہیڈنگ، 2 لائنز پر ایڈریس اور تیسری پر تاریخ، اور چوتھی لائن پر ہم مخاطب کر رہے ہیں جس کے بھی نام خط لکھا جا رہا ہے. یہ خط والد کے نام ہے، سو دیٹ ہم مخاطب کر رہے ہیں والد کو. پیارے ابا جان السلام علیکم. جیسے ہم کسی ملنے والے کو السلام کہتے ہیں، اس طرح خط میں بھی ہم نے جس کے نام خط لکھا جا رہا ہے اس کو السلام علیکم کہنا ہے. اب ہمارا پہلا پیراگراف شروع ہو رہا ہے. یہ 4 لائنوں پر ہمارا پیٹرن ہے. اوپر کا حصہ، اب پیٹرن کا نیچے والا حصہ بعد میں ہم ڈسکس کریں گے. پہلے میں آپ کو اندر کا جو ایک اسپیسیمن ہے وہ سمجھا دوں. ہر پیراگراف یا ہر درخواست یا خط کے کچھ پیراگراف ہوتے ہیں. خط بڑے بڑے بھی ہوتے ہیں، چھوٹے چھوٹے بھی ہوتے ہیں. یہ چونکہ 4 لیول ہے لہٰذا اس میں صرف 2 ہی پیراگراف ہوں گے. پہلے پیراگراف کو ہم نے ہمیشہ مارجن لائن سے گیپ کرتے ہوئے لکھنا ہے. کم از کم 2 فنگر مارجن گیپ ہو، کم از کم بھی اور زیادہ سے زیادہ بھی. اس سے کم یا بڑا ہو سکتا ہے اگر آپ کے پاس وہ پیپر میں اگر آپ کے پاس شیٹ کم ہے تو آپ تھوڑا بہت فرق ڈال سکتے ہیں. 1 فنگر بھی ہو سکتا ہے، لیکن پراپر یہی ہے کہ آپ 2 فنگر گیپ دیں. پہلی لائن لکھنے سے پہلے مارجن سے 2 فنگر گیپ کر دیں، اور پھر پہلی لائن لکھیں گے آج آپ کا خط ملے ہوئے ہفتہ ہونے کو ہے. چونکہ بات ختم نہیں ہوئی ہے لہٰذا میں نے ختمہ نہیں لگایا، اور لیکن کا لفظ ہے. آج آپ کا خط ملے ہوئے ہفتہ ہونے کو ہے لیکن میں اس کا جواب نہ دے سکا. اور بات چونکہ ابھی بھی پوری نہیں ہوئی تو ہم لے کر آئیں گے کوما. کوما کہتے ہیں نصف وقفے کو، چھوٹا سا وقفہ. اگلی بات ہے کیونکہ میرے امتحان ہو رہے تھے میں ان میں مصروف تھا. اب دیکھیں بیٹا کہ یہ بات مصروف تھا پہ ختم ہوئی ہے. ہم رموز قاف کو دیکھتے ہوئے ساتھ ساتھ چلیں گے. 2 کوما میں نے لگائے ہیں کیونکہ اس بات میں 3 جملے استعمال ہوئے ہیں. پہلے میں لگ گیا لیکن کا لفظ، اس کے بعد آ گیا کوما، اور اس کے بعد پھر آ گیا کوما. اب میں آپ کو پورا جملہ ایک ہی سانس میں یوں پڑھیں گے ہم اس کو. آج آپ کا خط ملے ہوئے ہفتہ ہونے کو ہے لیکن میں اس کا جواب نہ دے سکا. چھوٹا سا وقفہ کر لیجئے. نہ دے سکا کیونکہ میرے امتحان ہو رہے تھے میں ان میں مصروف تھا. تو عبارت میں یہ جو ایکوریسی اور خوبصورتی آتی ہے وہ رموز و قاف کی وجہ سے بڑھ جاتی ہے. پڑھنے والا اس کی تعریف کرتا ہے کہ کتنی اچھی طرح سے لرننگ کر کے بات کی جا رہی ہے، گرامر کے اصولوں کے عین مطابق بات ہو رہی ہے. اب ختمہ لکھنے کے بعد اگلا جملہ ہے پھر میں نے سوچا کہ نتیجے کا کچھ پتا چلے تو اس خط کا جواب لکھوں. آگے پھر ختمہ ہے. ابا جان آپ نے میری تعلیم اور دیگر مصروفیات کا پوچھا ہے، لیجئے جواب حاضر ہے. مطلب یہ اس پیراگراف کا کہ ابا جان نے بیٹے کو پوچھا کہ بھئی آپ اسٹڈی کیسی کر رہے ہو. اس بات کے جواب میں بچہ یہ خط لکھ رہا ہے. بیٹا اپنے باپ کو خط لکھتے ہوئے کہہ رہا ہے کہ ابا جان، پیارے ابا جان السلام علیکم، آج آپ کا خط ملے ہوئے ہفتہ ہونے کو ہے. یعنی ہفتہ مکمل ہو گیا، ہفتہ پہلے خط ملا تھا لیکن میں اس کا جواب نہیں دے سکا. وہ کیونکہ میرے امتحان ہو رہے تھے اور میں مصروف تھا. تو پھر میں نے سوچا، وہ بچہ خود ہی اپنے باپ کو تفصیل بتا رہا ہے کہ میں نے سوچا کہ نتیجے ان پیپروں کے نتیجے کا بھی کچھ پتا چل جائے تو آپ کو تسلی سے جواب لکھوں گا. تو آپ نے اس خط میں میری مصروفیات کا پوچھا تھا، تعلیم کا پوچھا تھا، تو وہ بچہ بتا رہا ہے کہ لیجیے اب میں اس کا جواب دینے کے لیے تیار ہوں. یہ پہلا پیراگراف یعنی پہلی بات ختم ہو گئی ہے. اگر آپ کاپی پر یا کسی شیٹ پر کریں گے تو پھر ایک لائن کا گیپ کرتے ہوئے اگلا پیراگراف شروع کریں گے، یعنی ہم ایک لائن سکپ کر دیں گے پھر اس کا یہ پیراگراف لکھیں گے. دوسرا پیراگراف یہاں سے شروع ہو رہا ہے، میں باقاعدگی سے پڑھائی کر رہا ہوں. اب آپ دیکھیے کہ اوپر کا پیراگراف وہیں سے شروع ہوا ہے مارجن سے 2 فنگر گیپ کے ساتھ، اور سیکنڈ پیراگراف بھی مارجن سے 2 فنگر گیپ کے ساتھ شروع ہوا ہے. یہ چیزیں آپ نے دھیان میں رکھنی ہے. خط کے سلسلے میں آپ نے یہ چیزیں لکھتے وقت لازمی ذہن میں رکھنی ہے. چلیے دوسرا پیراگراف پڑھتے ہیں. میں باقاعدگی سے پڑھائی کر رہا ہوں.
پھر ختمہ. اسکول سے آ کر روزانہ 3 بجے سے شام 7 بجے تک ہوم ورک کرتا ہوں. پھر ختمہ. ہر پرچے کی پوری تیاری کر کے، یعنی جو پیپر ہوتا ہے اس کی پوری تیاری وہ بچہ کرتے ہوئے ہر پرچے کی پوری تیاری کر کے سوتا ہوں. پھر ختمہ. یعنی بتایا جا رہا ہے کہ بچے نے پوری تیاری کرنی ہوتی ہے. وہ یہ نہیں کہتا کہ میں رات کو 12 بجے یا 9 بجے یا 10 بجے ہر صورت سو جاتا. وہ بتا رہا ہے کہ وہ پوری تیاری کرنے کے بعد پھر سوتا ہے. یہ ہوتی ہے ذہین اور ذمہ دار طالب علم کی نشانی، کہ جب پیپر آتے ہیں تو وہ اس کی ذمہ داری لیتے ہوئے پوری تیاری کر کے پھر آرام کرتے ہیں. اگلا جملہ دیکھیے. میرے تمام اساتذہ میرے کام سے خوش اور مطمئن ہیں. کسی بچے کی کامیابی کے لیے اتنا ہی کافی ہے کہ اس کے اساتذہ اس کے کام سے، یعنی ہوم ورک سے اور طریقہ کار سے خوش اور مطمئن ہیں. اس بار بھی میں نے اول پوزیشن لی ہے. یہ نتیجہ بتایا جا رہا ہے اور کتنی عاجزی سے بچہ بتا رہا ہے کہ ابا جان اس بار بھی میں نے اول پوزیشن لی ہے. وہ کوئی اطراع نہیں رہا، اس کو کوئی فخر نہیں ہے، لیکن وہ بس اپنے ابو کو اطلاع کر رہا ہے کہ میں نے اول پوزیشن لی ہے. میں کوشش کروں گا کہ اپنی اس پوزیشن کو ہمیشہ برقرار رکھوں. آگے بچہ وعدہ کر رہا اپنے باپ سے کہ میں اس کو وہ یہیں پر ڈھیلا نہیں پڑ گیا کہ اس کی ایک پوزیشن آ گئی ہے. بچہ بتا رہا ہے کہ وہ اگلے پیپر میں بھی ذمہ داری کے ساتھ پڑھے گا اور اسی پوزیشن کو برقرار رکھے گا. اپنی جو پوزیشن اور پڑھنے کی جو عادت ہے وہ اس کو ڈھیل نہیں دے گا، ترک نہیں کرے گا. آگے بچہ پھر اپنی فخر اور عاجزی کو پیچھے کرتے ہوئے وہ اپنے باپ سے دعاؤں کا طلبگار ہے. وہ کہتا ہے اپنی دعاؤں میں مجھے یاد رکھیے گا. کتنا خوبصورت بات کیا بچے نے. اسٹوڈینٹس آپ لوگ اس خط سے ایک اخلاقی سبق بھی لیں کہ ذہین بچے جو ہے وہ کتنے عجز و انکساری سے کام لیتے ہیں، بڑوں کی دعائیں لیتے ہیں اور اپنی ایفرٹ، اپنی کوشش پوری کرتے ہیں کہ وہ امتحان میں کامیاب ہوں. خط کے اینڈ میں ہمیشہ ہی کوئی سا بھی خط ہو، چاہے وہ چچا کے نام ہے، چاہے وہ کسی دوست کے نام ہے، چاہے کزن کے نام ہے، تو اس کے آخر میں لائن لکھی جاتی ہے، یا تو لکھا جاتا ہے گھر والوں کی خدمت میں سلام. یہاں بچہ اپنی امی جان کی خدمت میں بھی سلام عرض کر رہا ہے. امی جان کی خدمت میں میرا سلام عرض کر دیں. اور کسی مؤدب بچے کی یہ بہت اچھی نشانی ہے. اس کے اخلاق اتنے خوبصورت ہیں، وہ اتنا مینرزم سیکھا ہوا ہے کہ وہ ابا جان سے بات کرتے کرتے اپنی امی کو بھی یاد کر رہا ہے اور وہ کہتا ہے کہ امی جان کی خدمت میں میرا سلام عرض کریں. والسلام آپ کا بیٹا علی بے جی. بیٹا یہ جو 3 لائنیں ہیں یہ خط کا پیٹرن ہے. جس طرح اوپر کی 3 لائنیں خط کا پیٹرن تھی، یہ والی 3 لائنیں خط کا پیٹرن ہے. یہ ہر خط میں جاتی ہیں، یہ نہیں کہ صرف والد کے نام خط میں آئیں گی. والسلام کا مطلب ہے جس کی طرف سے خط لکھا جا رہا ہے، یعنی یہ جو سلام اوپر ہوا ہے یہ کس کی طرف سے ہوا ہے، نیچے اس کا نام آتا ہے. پہلے رشتہ شو کیا جاتا ہے کہ کس کی طرف سے خط لکھا گیا ہے. والسلام آپ کا بیٹا، اور آپ اس پر حماد، بلال، احمد، مبشر وغیرہ جو بھی لکھ سکتے ہیں، جو بھی آپ کا نام ہے وہ اس پر آپ لکھ سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اب میں آپ سے کوشچن لے لیتی ہوں. جن بچوں کو اس خط کے حوالے سے کوئی کوشچن کرنے ہیں وہ اس کے لیے ہینڈ ریز کر دیں. مومنہ علی. السلام علیکم ٹیچر. وعلیکم السلام بیٹا. ٹیچر وہ آپ کہہ رہی تھی کہ آپ ہمیں خط سنیں گی. ہاں سنا دے بیٹا، بولے جلدی سے پڑھیں. اچھا آپ کو میرا کرسر نظر آ رہا ہے؟ جی یس. ہاں ہیڈنگ کے اوپر ہے، پڑھیں. جہاں جہاں میں رکھتی جاؤں گی وہاں سے پڑھتے چلے جاؤ. والد کے نام خط. شاباش. تعلیمی حالت سے آگاہی. ویل ڈن. 20 عمر بلاک. اردو میں 20 پڑھیں. 20 عمر بلاک. 20 عمر بلاک. مومنہ علی پیچھے بیٹا اپنی ویڈیو آف کر دیں اور سائڈ پہ ہو جائیں. میں ابھی آپ سے لیتی ہوں بیٹے، آپ سے بھی کوشچن لیا جاتا ہے. ہری اپ، ٹرن آف یور ویڈیو کیمرا. عبداللہ آپ بھی بیٹا، ڈونٹ انٹرپٹ دا لیکچر. ہری اپ.